جی اس وقت شیر افضل مروت کی قیادت میں پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز کارکنان وکلا کی ایک بہت بڑی تعداد ہائی کورٹ سے نکل کر سپریم کورٹ اور قومی اسمبلی کی جانب بڑھ رہے ہیں ہائی کورٹ کے ججز کو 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 گزارش ہے آج کی یہ احتجاجی ریلی ہمارے پشت پہ جو بلڈنگ نظر آ رہی ہے یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی بلڈنگ ہے ہم آج پاکستان کی تمام عدلیہ کے ساتھ ہزار یکجہتی کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین کا یہ مارچ اس امر کی غمازی ہے کہ ہم ملک میں قانون کی حکمرانی کے لیے اور خان کی آزادی کے لیے اور عدالتی نظام کے ہوتی ہوئی ہماری مینڈیٹ کی چوری کے خلاف اس کی ریکوری کے لیے یہ ہمارا احتجاج جاری رہے گا خان کو رہا کرو بے گناہ آپ نے ڈالا ہوا ہے آج بھی عدالت میں آپ کے تانے بانے آپ کی سازشیں جو ہیں وہ تشت ازبام ہو چکی ہے آج ججز کو دھمکی آمیز لیٹر بھیجا گیا ہے اور قوم کو بتانا چاہتے ہیں کہ ایسی کارروائیاں پی ایم ایل کرتی آئی ہے ججز کو بدنام کرنا عدلیہ کے خلاف تحریک چلانا اس سپریم کورٹ کی بلڈنگ پہ حملہ آور ہونا بندیال صاحب اعجاز الحسن صاحب مظاہر علی اکبر نقوی صاحب یا ہر وہ جج جس کے پاس خان صاحب کا یہ ہمارا کیس گیا ہے انہوں نے تمام جج صاحبان کی خلاف ورد سرائی کی ہے لہذا پاکستان بھر کے وکلا انشاءاللہ عدلیہ کے ساتھ اس ضرورت کے وقت مکمل کڑی ہے عدلیہ کا ساتھ ہر حالت میں عدلیہ کا ساتھ دیں گے واضح رہے یہ پورا من ریلی ہے ہمیشہ ہمارا احتجاج آئندہ بھی پورا من رہے گا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مناظر شیر افضل مروت بڑی تعداد میں اس وقت بگلا کو لے کر نکل پڑے ہیں کارکنان اور اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے وہ اس وقت بڑھ رہی ہے آگے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب آج بہت بڑی تعداد میں کارکنان یہاں پر پہنچے ہیں ہائی کورٹ کے باہر عمران خان کے ساتھ سولیڈیریٹی کا اظہار کر رہے ہیں اظہار یکجہتی کا اظہار کر رہے ہیں عمران خان کی رہائی کا مطالبہ اس وقت کیا جا رہا ہے بینرز پکڑے ہوئے ہیں پی ٹی آئی کے عمران خان کی تصاویر لے کر اس وقت آگے بڑھ رہے ہیں وی وانٹ جسٹس کے نعرے اس وقت لگائے جا رہے ہیں فیصل جاوید اور شیر افضل مروت جو ہیں وہ اس وقت فرنٹ پر موجود ہیں قیادت بھی اس وقت حصہ آج کی ریلی کا حصہ ہے سامنے دیکھیے یہ بڑی تعداد میں اس وقت وکلا کارکنان رہنما لیڈرشپ آگے بڑھ رہے ہیں اور یہ چھوٹا سا بچہ آپ دیکھیے یہ بھی آج کی ریلی میں شرکت کر رہا ہے یہ جذبہ دیکھیے بچوں کا بھی تو یہ آپ مناظر دیکھیے مروت صاحب آج کی ریلی کا کیا مقصد ہے؟ ہاں یہ ریلی عوام کو یہ بتانا ہے کہ انہی ریلیز کے ذریعے ہم نے اور احتجاج کے ذریعے
اور جلسے جلوسوں کے ذریعے ہم نے اپنی مینڈیٹ کی ریکوری بھی کرنی ہے، خان صاحب کی رہائی بھی، اور ساتھ میں یہ سالیڈیریٹی ہے عدلیہ کے ساتھ، عدلیہ کی آزادی کے لیے، عدلیہ کی استحکام کے لیے۔ تو ابھی کہاں تک آپ لوگ جائیں گے؟ پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے ختم ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے سر، یہ کب تک جاری رہے گا؟ جی تو یہ آپ دیکھیے مناظر، شیر افضل مروت اور دیگر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت یہاں پر موجود ہے، پارلیمنٹ کی جانب روا دوا ہے، مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ چھوٹا سا بچہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کا جذبہ دیکھیے، یہ بھی آج عمران خان کے ساتھ اظہار یکجہتی شو کر رہا ہے۔ مروہ صاحب، اس بچے کے جذبے کو کیا کہ اس بچے کا جذبہ دیکھیے، یہ بھی آپ کے ساتھ پیارا بچہ ہے، اور یہ وقت ہے بچے، مرد، خواتین، بچیاں، سب حوصلہ پیدا کریں، ہمت کریں انشاءاللہ، اور نکلے پاکستان کے لیے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ پیروں پہ چڑھ رہے ہیں جی۔ تو جناب آپ دیکھ سکتے ہیں پارلیمنٹ کی جانب روا دوا ہے، شیر افضل مروت کی قیادت میں اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، کارکنان، وکلا بڑی تعداد میں اس وقت موجود ہیں، مناظر اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ سامنے پیچھے آپ دیکھیں ٹولوں کی صورت میں اس وقت جو سپورٹرز ہیں وہ اس وقت آگے بڑھ رہے ہیں۔ سر کیا کہیں گے؟ یہ نہیں، ابھی کدھر جا رہے ہیں؟ بس یہاں پہ فلاور ہے نا، وہاں سیڑھیوں سیڑھی